பண்டி சாதம் سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. قرآن نہ کل بدلا تھا نہ آج بدلا ہے نہ صبح قیامت تک بدل سکتا ہے. ذرا زور سے بول دو اور زور سے مجمع دونوں ہاتھ پھیلا کے بول دو اے حسین. پورا مجمع جن کے پاس ہاتھ ہے میں نہیں دیکھ رہا ہوں, یہ ہزاروں کا مجمع ہے, فرشتے دیکھ رہے ہیں. پورا مجمع لہرا کے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. قرآن کی عظمت کی بات آ گئی اور آج تو ایک عرس کا پروگرام ہے. بریلی شریف کا نام آپ لوگ جانتے ہیں کہ نہیں؟ بولو یار. جو لوگ جانتے ہیں وہ اعلیٰ حضرت کے نام پہ دونوں ہاتھ لہرا کے بول دو سبحان اللہ. بریلی شریف کے قریب ایک شہر ہے جس کا نام ہے رامپور. کیا نام ہے؟ رامپور. میں ایک بابا جن کا نام حضرت جمال الاولیاء. ایک مرید پہنچے کہا حضور پرسوں سے تراویح کی نماز ہونے والی ہے, حافظ صاحب نہیں مل رہے ہیں. کا تلاشو کا بہت تلاشا کا تلاشو کا بہت تلاشا کا تلاشو کا بہت تلاشو کا تلاشا کا بہت تلاشا کا تلاشو نہ کا تھک گیا کنا ملا کنا کا. ایسا کرو کل صبح فجر کی نماز پڑھ کے نکلنا, جو سب سے پہلے ملے اسے لے آنا, میں اسے حافظ قرآن بنا دوں. پیر ہو تو ایسا, مرید ہو تو ایسا. آج جب ہم لوگ ہوٹل سے چلے تو سید قیصر خالی صاحب نے کہا شفیق اللہ بھائی آج بہت بھیڑ لگ رہی ہے. میں نے کہا ایک آلے رسول پیر کا سچا مرید آ رہا ہے. آج کل تو لوگ پیری مرید کہیں گے پیر کا دامن, دامن پکڑا بھی نہیں ہے. اپنا پیر آلے رسول کو بنا لو. حضرت جمال اولیاء نے فرمایا صبح نکلنا جو سب سے پہلے ملے اسے لے آنا. مستان مستان کو دیکھیے زندہ ہے کہ نہیں. ذرا زندہ ہے تو پورا مجمع دونوں ہاتھ لہرا کے بول دو سبحان اللہ. مرید فجر کی نماز پڑھ کے نکلا تو کیا دیکھا, ایک پنڈت صاحب ادھر سے کمنڈل سنبھالے آ رہے. کا گزب ہو گیا. پیر صاحب نے کہا حافظ بنانا ہے, یا تو پنڈت صاحب سے ملاقات ہو گئی. پنڈت صاحب ایک دم پڑھتے آ رہے پنڈت صاحب کرپیا تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائیے. کہا کیا بات ہے؟ کہا ہمارے پیر صاحب نے بلایا ہے. کہا میں مندر کھولنے کے لیے جا رہا. کہا کہیں جاؤ, ہمارے پیر نے کہا جو پہلے ملے اسے لے آنے. آج اگر کسی بیٹا کو باپ بلائے تو بھاگ جائے, کسی شاگرد کو استاد بلائے تو بھاگ جائے, کسی بیوی کو میاں بلائے تو بھاگ جائے. لیکن اے سن لیو, اپنی قسمت پہ فخر کرو. تم غوث و خواجہ کے دیوانے ہو جو اللہ حوالے ہوتے ہیں. اللہ کی عطا سے صرف اپنے پہ ہی نہیں کائنات کی ہر شے پہ حکومت کرتے ہیں. صاحب پہنچ گئے, نمسکار پاتی کیا. حضرت جمال اولیاء مسکراتے ہیں, فرماتے پنڈی صاحب آ گئے. کہا سرکار آپ کے درشن کے لیے ترس رہا تھا, سوبھاگیہ دیکھیے کہ آپ کا درشن بھی ہو گیا, آپ نے بولا بھی لیا ہے.
کیوں بلایا ہے؟ حضرت جمال لولیہ مسکراتے ہیں، فرماتے پنڈی صاحب ہمارے مرید لوگ بہت پریشان ہیں، مسجد میں تراویح کی نماز پڑھانی ہے، حافظ صاحب نہیں مل رہے ہیں۔ کہا واہ واہ، آپ یہ سوال ہم سے کہے کرتے، ہم تو گیتا رامائن مہابھارت رگ وید اتھر وید اجر وید شام وید بھوش پران بھوشن پران شریمت بھاگوت پران بھاگوت پران اسکند پران مرکنڈیا پران سگڑام پران وشنو پران گیتا رامائن مہابھارت تمام کتابوں کا پڑھنے والا ہم، اس میں ہیلپ کیا کر سکتا ہے؟ حضرت جمال لولیا فرماتے ہیں پنڈی صاحب میں نے ٹھان لیا ہے کہ تو ہی اس سال میری مسجد میں تراویح کی نماز سنا دے۔ سبحان اللہ، کہا بابا کیسی بات کرتے ہو، الف سے لے کے یہ تک یاد نہیں اور آپ پورا قرآن سنانے کی بات کرتے ہو؟ حضرت جمال لولیا فرماتے پنڈی صاحب لائکرا حفظ دین، دھرم میں کوئی زبردستی نہیں ہے، پنڈی صاحب تیار ہونا تیرا کام ہے، حافظ بنانا میرا کام ہے۔ اللہ یا رسول اللہ۔ اب پنڈی صاحب سوچے، لوگ چار سال میں حافظ نہیں ہوتے، پانچ سال میں نہیں ہوتے، یا تو منٹوں میں بننے کی بات ہے۔ کہا بابا میں تیار ہو۔ کہا تیار ہو تو پوتر برہم شدر کا دھیان کر لو، کلمہ پڑھ لو۔ اب پنڈی صاحب کلمہ پڑھ لیے، پڑھ لینے کے بعد کہا بابا پڑھ تو لیا لیکن یاد کہاں کچھ ہوا؟ کہا نہیں ہوا۔ کہا نہ، کہا قریب آ جا، قریب آ جا۔ پنڈی صاحب قریب گئے، حضرت جمال لولیا نے اپنے سینے سے لگایا۔ کہا پنڈی صاحب ایک بات بتاؤ، بچپنے میں ماں کے سینے کو چوسا ہے؟ کہا ضرور چوسا۔ کہا پنڈی صاحب میں اپنی زبان تیرے منہ میں ڈال دیتا ہوں، میری زبان کو چوسنا شروع کرو۔ کہا میں تیار ہوں۔ اب حضرت جمال لولیا نے اپنی زبان پنڈی صاحب کے منہ میں ڈال دیا۔ کہا پنڈی صاحب چوسنا شروع کرو۔ اب پنڈی صاحب نے چوسنا شروع کیا، چوستے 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 کچھ دیر ہوا، حضرت جمال لولیا فرماتے ہیں پنڈی صاحب کچھ یاد ہوا۔ کہا حضور ہم نے پانچ پارا مکمل یاد کر لیا۔ کہا چوستے چلے جاؤ، کہاں تک پہنچا؟ کہا تک پہنچا۔ کہا چوستے چلے جاؤ، کہاں تک پہنچا؟ کہا بیس تک پہنچا۔ کہا چوستے چلے جاؤ، کہاں تک پہنچا؟ کہا سورہ رحمان تک پہنچا۔ کہا چوستے چلے جاؤ، کہاں تک پہنچا؟ کہا سورہ وقتہ تک پہنچا۔ کہا چوستے چلے جاؤ۔ کہا بابا بس کیجئے، آپ کی زبان نے میرے سینے میں مکمل قرآن کو اتار دیا۔ یا رسول اللہ، زندہ باد۔ اے سنی جنتی مسلمانوں، جب نبی کے غلاموں کے غلام حضرت جمال الاولیاء کے پاور کا کوئی جواب نہیں ہے تو میرے نبی کے پاور کا کیا عالم ہوگا؟ اس لیے تو بریلی کا امام پکار اٹھے سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی۔ پورا مجمع دونوں ہاتھ لہرا کے سب سے اعلیٰ والا سینے میں دم ہے اپنے نبی کو پکارے، پورا مجمع لہرا کے سب سے اعلیٰ والا، سب سے بالا والا۔ ارے کون دیتا ہے، دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا، ماشاء اللہ۔ اس لیے میرے بزرگوں دوستو، بزرگوں سے محبت کرو، بولو کرتے ہو کہ نہیں؟ آپ لوگوں نے متھرا کا نام سنا ہے کہ نہیں؟ متھرا کا ایک پنڈت جب میرے نبی کے جوتی کا مطالعہ کیا تو میرے نبی کی سندرتا کو دیکھا تو متھرا کا پنڈت کہنے لگا، ابے دنیا کی سندرتا کیا دیکھتے ہو، سندرتا دیکھنا ہے تو محمد کی دیکھو۔ ہمارے علماء جانتے ہیں متھرا کہاں ہے؟ متھرا معلوم ہے نا کہاں؟ نیپال میں ہے۔ اتر پردیش کہاں ہے؟ یوپی میں ہے، اتر پردیش میں۔ متھرا ایک زمانے میں نیرا کفرستان، ایک بھی کلمہ پڑھنے والا نہیں، لیکن ابھی ہمارے علماء جاتے ہیں تو طبیعت مست ہو جاتی ہے۔ ایک مرتبہ جب میں متھرا اسٹیشن پہ پہنچا میرے کانوں میں آواز آئی، اللہ اکبر، اللہ اکبر،
میں مچل گیا، وار اسلام تو کہاں کہاں نہیں پہنچا۔ متھرا میں دودھ کی مارکیٹنگ ہے، سارے دکاندار لوگ دودھ بیچتے ہیں۔ ایک فقیر صفت انسان مارکیٹ میں گیا تو دیکھا دکاندار لوگ دودھ بیچ رہے ہیں۔ ایک دکاندار کو بولا، بھائی صاحب دودھ ہے؟ کہا ہاں۔ کہا کیا کرو گے؟ کہا بھوک لگی ہے دے دو۔ چہرہ مورا دیکھا، بولا جا۔ بولا دودھ چاہیے کا جانا؟ کہا دودھ چاہیے کا جانا؟ کہا دودھ چاہیے کا جانا؟ کہا دودھ چاہیے کا جانا؟ بولا دودھ چاہیے۔ دودھ کا دکاندار گرم ہو گیا، کہا تمہیں دودھ چاہیے؟ کہا کہا دیکھو سامنے پتھر کی گائے بنی ہے، اسی سے دودھ لے لو۔ کہا کیسی بات کر دیا، وہ پتھر کی گائے چل نہیں سکتی، پھر نہیں سکتی، تو دودھ کیسے دے سکتی ہے؟ اس زمانے کے کافر نے کہا تھا، اے آنے والا تیرا چہرہ بتا رہا ہے کہ تو مسلمان ہے، تیرا چہرہ بتا رہا ہے تو غریب نواز کا دیوانہ ہے۔ ابے تمہیں معلوم نہیں ہے جو غریب نواز ایک چھوٹے سے پیالے میں انا ساگر کو سما سکتے ہیں، تو جو خواجہ کا وفادار ہوگا وہ پتھروں سے بھی دودھ نکال سکتا ہے۔ زور سے بول دو، پورا مجمع خواجہ کا ہندوستان، جو ہندوستان کا مسلمان ہوگا اس کا ہاتھ پیچھے نہیں رہے گا۔ لہرا کے بولو خواجہ کا ہندوستان، اور زور سے خواجہ کا ہندوستان، ہندوستان کا مسلمان۔ اللہ کے اس نیک بندے کو جلالہ گیا، کہا اگر میں دودھ نکال دیا تو کرو گے کیا؟ کہا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں گے، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں گے۔ اچھا، اب اللہ کا نیک بندہ چلا پتھر کی گائے کے پاس اور کہا اللہ کے حکم سے اسلام کی حقانیت کے لیے نبی کی محبت میں یہ فقیر تجھے اجازت دے رہا ہے کہ تو دینا شروع کر دے، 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 تو دینا شروع کر دے۔ اللہ کے ولی کہتے جا رہے ہیں گائے کے تھنوں سے دودھ گرنا شروع ہو گیا ہے، اتنا گرا، اتنا گرا کہ سارے دکان چل تھل ہو گئے، سارے دکان بھر گئے۔ اللہ اللہ کے ولی کو جلال آ گیا، کہو دکاندار کلمہ پڑھو گے یا دودھ سے ہم پورے متھرا کو ڈبا ڈالیں؟ کلمہ پڑھو گے یا دودھ سے پورے متھرا کو ڈبا ڈالے؟ سارے دکاندار قدموں میں گر کے کہنے لگا، جب غلام کا یہ عالم ہے تو آقا کا عالم کیا ہوگا؟ اس پار کا جب یہ عالم ہے، اس پار کا عالم کیا ہوگا؟ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے، مختار کا عالم۔ پورا مجمع دونوں ہاتھ، جب انہوں نے آمد کا ذکر کر دیا ہے تو ہمارے برکاتی صاحب نے، فاروق برکاتی صاحب نے آپ کو نعرہ بھی سکھا دیا ہے۔ پورا مجمع دونوں ہاتھ لہرا کے، سرکار کی آمد، جو سننی ہوگا اس کا ہاتھ نیچے نہیں رہے گا۔ لہرا کے، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد، سب مل کے بولو، شرمانا چھوڑو، ذرا زور سے بولو۔ ماشاءاللہ، چونکہ وقت بہت کم ہے، ہمارے جنید بھائی کی دلی خواہش ہے کہ مولانا شفیق اللہ صاحب کچھ منتر سنا دیں۔ سنا دو منتر؟ جی جی سنیں گے۔ چترویدی میں تقریر اس لیے نہیں کی جاتی تاکہ لوگوں کو ہنسایا جائے، تاکہ زمانے کو بتا دیا جائے، اسلام کیپ ٹو دی پیپل ایکوڈ ایچ آور آرچ ان اٹس سمپلیسٹی واس کیپیبل آف دا گریٹسٹ ڈپلومیٹ ان اکارڈنس وتھ دا پروگرس آف مٹیریل سویلائزیشن پریس ان نو پریویس پریڈ ہارڈ دا امپیر آف دا پرس ان دا پارٹ آف رومن دی آر اس نا گاڈ بٹ گاڈ ون وتھ آؤٹ شکایت۔ ایک یورپ کے اسکالر نے کہا تھا آنے والے 100 سال میں پوری دنیا میں کسی اور مذہب کا پرچم نہیں لہرائے گا، اگر لہرائے گا تو اسلام کا پرچم لہراتا چلا جائے گا۔ ماشاءاللہ، دیکھیے یہ پھولوں کا ہار آ چکا ہے۔ اے سنیوں،
چلیے میں آپ کو چندر منتر سنا دوں, اس کے بعد اس کا ٹرانسلیٹ, اس کے بعد آپ شبیر برکاتی سے نعتیہ شاعری سماعت کریں گے. جنک پور چلیے, جنک پور کا منتر سنا دیتا ہوں, کوئی زیادہ دور نہیں ہے, صرف 900 کلومیٹر ہے. کبھی جانے کا اتفاق کو جب میں نے سنا تو میں نے کہا یار یہ لوگ کب سدھرے گا, کب تک چلے گا. آپ کو رائے بریلی کی ایک تاریخ معلوم ہوگی, رائے بریلی میں ایک صاحب اپنے باپ کو جلا رہا تھا. تو ہندو سماج میں یہ ہے کہ اگر سر نہ پھوٹے تو مسلمان کا نام لے کے پھوڑو. تو لڑکے کے باپ سے, اس باپ کے لڑکے سے کہا بھی تو اپنے پتا کا سر پھوڑنا ہے تو لاٹھی سے مارو. تو اس نے لاٹھی سے مارا, مار کر اس کا دل گھبرا گیا کہ جس پتا اور ماتا کو ہمارے دھرم میں لوگ بھگوان جیسا سمجھتے ہیں اس کو مرنے کے بعد لاٹھی ڈنڈے سے سواگت کی جاتی. دل میں خیال آیا یہ دھرم ٹھیک نہیں ہے, چلو دھرم بدل لیتے ہیں. رات میں سویا, خواب میں ایک بزرگ آئے کہا بیٹا کلمہ پڑھ لے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جب صبح بیدار ہوا ایک سنی عالم سے ملاقات ہو گئی, کہا ہم کو کلمہ پڑھا دیجئے. کہا چلو بریلی لے چلتا ہوں, ابھی تاج الشریعہ زندہ ہے, ان کے ہاتھ پہ بیعت بھی ہو جانا اور ان کے ہاتھ پہ کلمہ بھی پڑھ لینا. جب وہ چلا ہے رائے بریلی کا ہندو جو نوجوان, جیسے ہی بریلی چلا اور جیسے ہی تاج الشریعہ کے حجرے میں داخل ہوا, قدموں پہ گر کے کہنے لگا ارے یہ تو وہی حضرت ہے جو ہمیں خواب میں آ کے کلمہ پڑھا رہے تھے, خواب میں ہمیں مسلمان کرا رہے تھے. تاج الشریعہ اس مرد مجاہد کا نام ہے, رہتے ہیں بریلی میں, دنیا کو اسلام کی دعوت دے رہے ہیں. ذرا زور سے بول دو,